अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। अपने चैनल स्टोरी नेट में तमाम दोस्तों को मैं खुश आमदीद कहता हूँ। आपसे रिक्वेस्ट कि मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें, आपको इस तरह की कहानियाँ मिलती रहेंगी। आइए आज की कहानी की तरफ बढ़ते हैं। मेरा नाम अदनान है और ये मेरी ज़िंदगी की वो कहानी है जिसने मेरी किस्मत बदल दी। ये चंद साल पहले की बात है। मुझे एक ज़रूरी काम के सिलसिले में फ़ैसलाबाद से कराची जाना था। मैं रात की ट्रेन में सफ़र करने वाला था। जब मैं फ़ैसलाबाद रेलवे स्टेशन पहुंचा तो वहां काफ़ी रश था। लोग अपने अपने सामान के साथ इधर उधर भाग रहे थे। चाय वालों की आवाज़ें, ट्रेन की सीटियां और मुसाफिर की चहल पूरे माहौल को ज़िंदा बना रही थीं। मैं अपनी बोगी में पहुंचा और अपनी सीट संभाल ली। ट्रेन रवाना होने में अभी कुछ वक्त बाकी था। खिड़की से बाहर लोगों को देख रहा था कि एक अचानक एक खूबसूरत खातून मेरे सामने वाली सीट पर आकर बैठ गई। उनकी उम्र तकरीबन 35 से 40 साल के दरमियान होगी। वो नहायत ही नफीस लिबास में मलबूस थीं। उनके लंबे स्याह खुले बाल थे और बड़ी बड़ी आंखों में अजीब सी कशिश थी। उनके चेहरे पर एक पुरसकून था और पुरसकून मुस्कुराहट थी जो किसी को भी अपनी तरफ मुतवज्जो कर सकती थी। मैंने सिर्फ एक नज़र देखा और फिर नज़रें हटा लीं। कुछ देर के बाद विसल बजी और ट्रेन चल पड़ी। तकरीबन आधे घंटे के बाद उन्होंने खुद ही गुफ्तगू का आगाज़ किया। आप कराची जा रहे हैं? जी हाँ। कराची में रहते हैं या किसी काम से जा रहे हैं? सवाल अच्छा था। मैंने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, एक ज़रूरी काम से जा रहा हूँ। फिर आहिस्ता आहिस्ता बातों का सिलसिला शुरू हो गया। उन्होंने अपना नाम सारा बताया। वो कराची में रहती थी और फैसलाबाद अपनी एक अजीज़ा की शादी में शिरकत के लिए आई थी। सफ़र आगे बढ़ता गया और हमारी गुफ्तगू भी। कभी हम अपने बचपन की बातें करते, कभी ज़िंदगी के तजर्बात शेयर करते और कभी हंसी मजाक शुरू हो जाता। कुछ घंटों बाद ऐसा लगा जैसे हम बरसों से एक दूसरे को जानते हों। रात के तकरीबन 11 बज रहे थे। ज़्यादातर मुसाफिर ट्रेन में सो रहे थे। ट्रेन अंधेरे में अपनी रफ्तार से दौड़ रही थी। अचानक मौसम तब्दील होने लगा। बादल आ गए और ठंडी हवा चलने लगी। बोगी में सर्दी महसूस होने लगी। मैंने अपना कंबल निकाल लिया। कुछ देर बाद मैंने देखा कि सारा बार बार अपने हाथों को रगड़ रही है। मैंने पूछा, आप ठीक हैं? उन्होंने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ कहा, बस थोड़ी सी सर्दी लग रही है। मैंने फ़ौरन अपना इजाफ़ी कंबल उनकी तरफ बढ़ाया। उन्होंने शुक्रिया अदा किया। कुछ देर बाद ट्रेन एक छोटे से स्टेशन पर रुकी। हम दोनों चाय लेने नीचे उतरे। रात की खामोशी में गर्म चाय का अपना ही मज़ा था। चाय पीते हुए उन्होंने कहा, देखो ना, ज़िंदगी भी अजीब है। कभी कभी कुछ लोग चंद घंटों में इतने अपने लगते हैं जितने कुछ लोग बरसों में भी नहीं लगते। उनकी बात सुनकर मैं चंद लम्हों के लिए खामोश हो गया। मैं भी यही महसूस कर रहा था। हम दोबारा अपनी सीटों पर आ गए। अब रात काफ़ी गहरी हो चुकी थी। ट्रेन में खामोशी थी। ज़्यादातर मुसाफिर नींद की वादी में जा चुके थे। सिर्फ ट्रेन के पहियों की आवाज़ सुनाई दे रही थी। हम आहिस्ता आहिस्ता बातें करने लगे। उन्होंने अपनी ज़िंदगी के बारे में बताया। उनके शौहर कई साल पहले इंतकाल कर चुके थे। उनका एक बेटा बैरून मुल्क में तालीम हासिल कर रहा है। बज़ाहिर वो खुश नज़र आती थी, लेकिन उनकी बातों में
تنہائی صاف محسوس ہو رہی تھی۔ میں نے بھی اپنی زندگی کے کچھ دکھ اور کچھ خوشیاں ان سے شیئر کیں۔ پہلی بار مجھے لگا کہ واقعی کوئی میری بات سن رہا ہے۔ رات کے تقریباً 2 بج رہے تھے۔ اچانک بوگی کی اے سی سسٹم کی وجہ سے سردی بڑھ گئی۔ میں نے محسوس کیا کہ وہ کافی پریشان ہو رہی ہیں۔ میں نے کہا، اگر آپ چاہیں تو کمبل اچھی طرح سے اوڑھ لیں، سردی کافی زیادہ ہے۔ انہوں نے مسکرا کر شکریہ ادا کیا۔ اس کے بعد ہماری گفتگو زندگی، قسمت اور محبت جیسے موضوعات تک پہنچ گئی۔ انہوں نے مجھ سے پوچھا، کیا آپ محبت پر یقین رکھتے ہیں؟ میں نے جواب دیا، پہلے نہیں تھا، لیکن اب شاید ہونے لگا ہے۔ وہ خاموش ہو گئیں۔ چند لمحوں بعد ان کے چہرے پر ایک معنی خیز مسکراہٹ نمودار ہوئی۔ صبح ہونے لگی۔ کھڑکی سے سورج کی پہلی کرن اندر داخل ہوئی۔ ہم دونوں نے محسوس کیا کہ پوری رات باتیں کرتے کرتے ہوئے گزر گئی تھی۔ حیدرآباد اسٹیشن پر ہم نے ساتھ ناشتہ کیا۔ اب کراچی صرف چند گھنٹوں کی دوری پر تھا، لیکن جتنا کراچی قریب آ رہا تھا اتنا ہی میرے دل میں ایک عجیب سی اداسی بڑھ رہی تھی۔ عجیب منظر تھا۔ مجھے محسوس ہوا تھا کہ یہ سفر ختم ہونے والا ہے، اور شاید اس کے ساتھ یہ خوبصورت تعلق بھی۔ آخر کار کراچی کینٹ اسٹیشن آ گیا۔ ٹرین آہستہ آہستہ رکی۔ مسافر اپنا سامان اٹھانے لگے۔ میرا دل بہت بھاری ہو چکا تھا۔ میں نے ہمت کر کے کہا، سارا جی، آپ سے مل کر بہت اچھا لگا۔ انہوں نے مسکراتے ہوئے کہا، مجھے بھی۔ پھر انہوں نے اپنے بیگ سے ایک چھوٹا سا لفافہ نکالا اور میرے ہاتھ میں دے دیا، اسے گھر جا کر کھولنا۔ یہ کہہ کر وہ پلیٹ فارم پر اتر گئی۔ میں انہیں جاتا ہوا دیکھتا رہا۔ وہ لوگوں کے ہجوم میں کہیں گم ہو گئی۔ گھر پہنچتے ہی میں نے بے چینی سے لفافہ کھولا۔ اس کے اندر ایک تصویر تھی جو ہم نے سفر کے دوران کھینچی تھی، اور اس کے ساتھ ایک خط بھی تھا۔ خط میں لکھا تھا، عدنان، میں نے زندگی میں بہت سے لوگوں سے ملاقات کی، لیکن آپ جیسا مخلص انسان نہیں ملا۔ یہ سفر ایک سفر نہیں تھا، بلکہ میری زندگی کا سب سے خوبصورت لمحہ تھا۔ اگر قسمت نے چاہا تو ہماری ملاقات دوبارہ ضرور ہوگی۔ خط کے آخر میں ایک فون نمبر لکھا ہوا تھا۔ میں نے فوراً نمبر ملایا۔ کال اٹینڈ ہوئی۔ دوسری طرف سے سارا کی آواز آئی، مجھے معلوم تھا آپ فون ضرور کریں گے۔ میں مسکرا دیا۔ اس دن کے بعد ہماری گفتگو روز ہونے لگی۔ دن مہینوں میں بدل گئے، وقت گزرنے لگا، ہم ایک دوسرے کو بہتر انداز میں جاننے لگے۔ پھر ایک دن میں نے ان سے کہا کہ میں اپنی زندگی آپ کے ساتھ گزارنا چاہتا ہوں اور اس کو ذرا خوشگوار بنانا چاہتا ہوں۔ وہ کچھ دیر خاموش رہیں۔ چند لمحوں کی خاموشی کے بعد انہوں نے جواب دیا، میں بھی یہی چاہتی ہوں۔ 6 ماہ بعد ہماری منگنی ہوئی اور 1 سال بعد ہماری شادی ہو گئی۔ شادی کے بعد ایک دن سارا نے مجھے اپنا ایک راز بتایا۔ انہوں نے کہا کہ جب میں فیصل آباد سے ٹرین میں سوار ہوئی تھی تو میری سیٹ کسی اور بوگی میں تھی، لیکن آخری لمحے میں نے ایک بزرگ خاتون سے سیٹ تبدیل کر لی تھی۔ میں حیران ہو گیا، کیوں؟ وہ مسکرائیں اور بولیں، کیونکہ پلیٹ فارم پر جب میں نے تمہیں پہلی بار دیکھا تھا تو دل نے کہا تھا یہ شخص میری قسمت میں لکھا ہوا تھا۔ یہ سن کر میری آنکھوں میں نمی آ گئی۔ آج ہماری شادی کو
کئی سال گزر گئے ہیں، لیکن جب بھی ہم ٹرین میں سفر کرتے ہیں تو کراچی جانے والی وہ رات بہت زیادہ یاد آتی ہے، جس نے 2 اجنبی مسافروں کو ہم سفر بنا دیا تھا اور ان کی زندگی کو بہت زیادہ خوشگوار بنا دیا تھا۔ تو دوستو، میں امید کرتا ہوں آپ کو میری یہ کہانی پسند آئی ہوگی۔ مزید اس طرح کی کہانیوں کے لیے میرا چینل سبسکرائب کر کے گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں۔ فیوچر میں بھی آپ کو اس طرح کے ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز ملتے رہیں گے۔ مجھے اب اجازت دیں، نئے ویڈیو میں پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ۔